प्रोग्राम फैज़ान रमज़ान में एक बार फिर आप सभी का इस्तकबाल है। नाज़रीन, आज हमारा जो टॉपिक है रमज़ान और रूहानियत, इस पर इंशाअल्लाह गुफ्तगू होगी। कुछ सवालों के जवाब भी शुरुआत में दिए गए हैं और मौलाना मुफ्ती साहब हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। मौलाना, जिस तरह से आज हमने ये टॉपिक रखा है रमज़ान और रूहानियत, इसका ताल्लुक़ रमज़ान में रूहानियत से किस तरह से है और रूहानियत के क्या असरात होते हैं इन मुसलमान पर, क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने अहम तरीन सवाल की तरफ मुतवज्जे फरमाया है जी। कि देखिए, इंसान की जो तरक्की है, इंसान की जो बुलंदी है, रूहानियत की वजह से। दुनिया की तमाम नियामतें अगर मिल जाएं तो उसको इसके बावजूद भी वो करार नहीं मिलता जो रूहानियत के ज़रिए से उसको करार मिलता है। तो रूहानियत क्या है? अल्लाह को पहचानना कि हमको जिस परवरदिगार ने पैदा फरमाया है, कायनात का वो रब है, तमाम कायनात का पालने वाला खालिक और मालिक अल्लाह है, उसको पहचानना है, उसकी मारिफत हासिल करना है, उस पर ईमान लाना है, उसकी इबादत करना है, उसके रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करना है। यही रूहानियत है। इसके ज़रिए क़ुर्ब इलाही हासिल होता है। तो इसमें रूहानियत देखिए अब इसलिए उरूज पे होती है कि इंसान अपनी मादी जो ग़िज़ाएँ हैं उसको छोड़ देता है। रमज़ान रोज़े के दौरान रूहानियत पर ज़ोर दिया जाता है। दिन में भी रूहानियत, रात में तरावी के ज़रिए रूहानियत हासिल करता है, अल्लाह का क़ुर्ब पाता है। अल्लाह के करीब होना, अल्लाह को राज़ी करना और अल्लाह का बंदे से खुश होना, ये रूहानियत की मेराज। यानी हम अल्लाह के ग़ुलाम और अल्लाह के बंदे अमली तौर पर भी बन जाएँ जी। यानी हमारे हर अमल से, अदा से बंदगी ज़ाहिर हो, यानी ऐसा महसूस हो कि हम अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह की इबादत कर रहे हैं, अल्लाह की ग़ुलामी में हैं, रसूल की इताअत में हैं। हमारे अखलाक के ज़रिए, हमारे किरदार के ज़रिए, हमारी गुफ्तार के ज़रिए, हमारी सीरत के ज़रिए, हमारे रवैयों के ज़रिए, हमारे मामलात के ज़रिए, हमारी इबादत के ज़रिए, ये तमाम चीज़ें और ये खुसूसन माह रमज़ान रूहानियत में इंसान को कामिल बना देता है जी। और इसको भरपूर तरीक़े से इसका अगर तकाज़ा पूरा किया जाए तो रमज़ान के बाद वाली ज़िंदगी में भी इसका नुमाया असर और नुमाया तब्दीली हमारी ज़िंदगी में आ जाती है जी। कि इंसान गुनाहों से बाज आ जाता है, नेक बन जाता है। ये रमज़ान का मकसद है और ये रूहानियत का ये असर होता है कि इंसान गुनाहों से बचता है और नेकियों की तरफ आता है जी। तो रोज़ा और तरावी का मकसद भी यही है। जी जी, बेशक, बहुत शुक्रिया मौलाना। एक कॉलर है, आइए शामिल करते हैं। पहले अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मोहतरम, कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं वारिस मंसूरी बोल रहा हूँ रीवा से। वारिस मंसूरी मसूदी जी, फरमाएं, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? मैं रीवा से बोल रहा हूँ, एमपी रीवा। जी फरमाएं, सवाल करें। जी मेरा सवाल ये है जी कि सदका फितर का कितना अमाउंट होगा लगभग, जी। और एक सवाल ये है जी, टीवी पर सुने, फोन पर ना सुने प्लीज, मेहरबानी आपकी। जी हाँ मैं बोल जी। मैं ये कह रहा था कि जो फर्ज की नमाज हम पढ़ते हैं, कौन सी? फर्ज की नमाज, फर्ज नमाज। जी हाँ, तो तन्हा पढ़ने का तरीका क्या है? मतलब जैसे अगर तन्हा पढ़े तो पहली 2 रकात में अल्हम्दुलिल्लाह शरीफ के साथ सूरह मिलाएंगे और तीसरी चौथी में नहीं मिलाएंगे कि अल्हम्दुलिल्लाह शरीफ पढ़ेंगे कि नहीं पढ़ेंगे? मतलब इसका थोड़ा सा डिटेल बता। ठीक है, बताते हैं आपको। ठीक है, बताते हैं आपको इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। कोई और कॉलर है तो शामिल करें उन्हें भी। हेलो, ठीक है, भी ये कॉलर का जवाब देते हैं। मौलाना, क्या कहेंगे आप? वारिस मसूदी साहब रीवा एमपी से उन्होंने कॉल किया। एक सदक़े फ़ितर का तरीक़ा, उसका अमाउंट क्या होगा, और फ़र्ज़ नमाज तन्हा पढ़ें तो किस तरह से पढ़ी जाए, तरीक़ा क्या होगा? जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सदक़े फ़ितर की मक़दार जामिया निज़ामिया के फ़तवे के लिहाज से 1.25 किलो गेहूँ है। गेहूँ दे सकते हैं या आटा दे सकते हैं, या मार्केट में आप जहाँ भी अदा कर रहे हैं वहाँ पे जो कीमत है वो कीमत भी आप दे सकते हैं जी। और सदक़े फ़ितर में क्या क्या चीज़ें दी जा सकती हैं? और भी चीज़ें आप दे सकते हैं, जैसा कि खजूर है, मुनक्का है जी, किशमिश है, दीगर अशिया से भी आप दे सकते हैं। लेकिन मालदार अफराद आला किस्म की चीज़ों से देना ये ज़्यादा बेहतर है और इसकी मक़दार आप बढ़ा कर भी दें तो और ज़्यादा अच्छा है। जी जी। एक तो ये है कि वाजिब मक़दार, और एक ये है कि अल्लाह की मोहब्बत में जी और गरीबों की हमदर्दी में अगर आप ज़्यादा मक़दार में देंगे तो और ज़्यादा अच्छा होगा। ठीक। और ये ईदगाह को जाने से पहले, ईद की नमाज के लिए ईदगाह को जाने से पहले अदा कर देना चाहिए। ठीक। छोटे बच्चों की तरफ से भी वाजिब है ये उनके वालिद पर, और घर के तमाम अफराद
کی طرف سے ادا کیا جائے گا. جی. اور گھر میں جس طرح سے آپ نے کہا کہ ڈپینڈنٹ جو ہیں ان کی طرف سے جو گھر میں ایک طرح سے کیا کہیں کہ حاکم ہیں یا جو صدر ہیں، صدر مقام ہے، وہ ادا کریں. سرپرست جو بھی ہے گھر کے جو بڑے ہیں جی وہ سب کی طرف سے ادا کریں. جی. ہاں اگر بچے اگر بڑے ہو جائیں، بالغ اگر ہو جائیں اور وہ خود بھی کما رہے ہیں، خود مکتفی ہو گئے، جاب کر رہے ہیں یا کوئی بزنس کر رہے ہیں، جی تو ان کا فطرہ خود ان پر واجب ہوگا. ہاں اگر چھوٹے بچے ہیں جو کمائی کے قابل نہیں ہیں تو وہ سرپرست پر یعنی والد پر یہ لازم ہوگا ادا کرنا. اچھا، جس گھر میں بچے رمضان میں پیدا ہوتے ہوں اور صدقہ فطر عطا کرنا ہو تو ان کے لیے کیا حکم ہے؟ عید کی فجر میں جو دنیا میں موجود رہے اس پر صدقہ فطر واجب ہے. ٹھیک. عید کے بعد عید کی نماز کے دوسرے دن اگر کوئی پیدا ہوا تو اس پر فطرہ واجب نہیں ہوگا، کیونکہ اس کا جو وقت ہے عید کی فجر کی جو نماز ہے جی اس وقت جو دنیا میں موجود رہے گا اس کی طرف سے فطرہ ادا کرنا واجب ہے. اگر عید کی فجر سے پہلے کسی کا انتقال ہو جائے تو اس کی طرف سے فطرہ ادا کرنا واجب نہیں ہے. ٹھیک ٹھیک. اور ان کا سوال تھا انہوں نے کہ فرض نماز گھر میں تنہا ادا کرتے ہو تو طریقہ کار کیا ہو، اور جیسے امام کے پیچھے ادا کرتے ہیں کتنا مختلف طریقہ ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. فقہ حنفی کے اعتبار سے جی اگر ہم امام صاحب کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں تو ہم فرض نمازوں میں قرات نہیں کریں گے، یعنی قرآن وغیرہ نہیں پڑھیں گے. امام کا پڑھنا مقتدی کا پڑھنا ہے. جی. فرض کی پہلی رکعت میں بھی ہم نہیں پڑھیں گے، دوسری رکعت میں بھی نہیں، تیسری رکعت میں بھی نہیں، چوتھی رکعت میں بھی نہیں. جی. ہم خاموش ٹھہرے ہوئے رہیں گے. بلند آواز سے پڑھ رہے ہیں تو وہ تو ہم سن لیں گے، لیکن جب امام صاحب دل میں پڑھ رہے ہیں، آہستہ پڑھ رہے ہیں، اس وقت بھی پیچھے جو مقتدی ہیں نہیں پڑھیں گے. ہاں اگر آپ تنہا پڑھ رہے ہیں نماز تو آپ کو سورہ فاتحہ بھی پڑھنا ہے. جی. پہلی اور دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھیں گے، اس کے ساتھ کوئی اور سورہ یا 3 آیتیں ہم پڑھیں گے. جی. اس کے بعد 4 رکعت والی نماز ہے یا 3 رکعت والی ہے جی تو تیسری رکعت میں، اور 4 رکعت والی ہے تو چوتھی رکعت میں صرف سورہ فاتحہ پڑھیں گے. وہ بھی مستحب ہے، اگر آپ پڑھ لیے ٹھیک ہے، جی. یا اس کے بجائے اگر آپ کچھ دعائیں وغیرہ بھی پڑھیں گے، تسبیحات بھی پڑھ لیں گے تو نماز ادا ہو جائے گی. ٹھیک. یہ طریقہ کار ہوگا. بہت شکریہ آپ کا. یہاں پر وقت ہوا ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک پر جائیں گے. بریک پہ جانے کے بعد انشاءاللہ سوال جواب کا بھی سلسلہ جاری رہے گا اور نعت شریفی سے بات کریں گے. فیضان رمضان میں وقت ہوا ایک چھوٹے سے بریک کا. پروگرام فیضان رمضان میں ایک بار پھر آپ کا استقبال ہے. بریک پہ جانے سے پہلے ایک ہمارے وارث مسعودی صاحب کا سوال کا ایک حصہ رہ گیا تھا. زکوٰۃ کے بارے میں مولانا تھوڑا سا اختصار سے بتا دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دین اسلام کے بنیادی فرائض اور ارکان میں سے زکوٰۃ کا ادا کرنا بھی فرض ہے. جی. زکوٰۃ یہ 2.5% ہے. جی. یعنی 1 لاکھ میں 2,500 روپے ادا کرنا. 1 لاکھ روپے اگر آپ کے پاس سال بھر رہے جی تو 1 سال کے بعد آپ کو اس میں سے 2,500 روپے زکوٰۃ کے طور پہ ادا کرنا فرض ہے. جی. اور یہ ہر صاحب نصاب مسلمان پر چاہے مرد ہو یا عورت ہو زکوٰۃ کا ادا کرنا فرض ہے. اور زکوٰۃ کے لیے جو نصاب بتایا گیا ہے کہ کتنے پیسوں پر زکوٰۃ فرض ہوگی. جی. 60 گرام 755 ملی گرام سونا. جی. اور چاندی 425 گرام 285 ملی گرام چاندی. جی. سونا اگر ہے یا چاندی اگر ہے، دونوں میں سے کوئی ایک چیز بھی اگر ہے مکمل طور پہ یا کیش کی صورت میں اگر ہے تب بھی اس پر زکوٰۃ فرض ہے. جی. یا ای پی ایف وغیرہ ہیں یا فکس ڈپازٹ ہے یا پلاٹس ہے، تجارت کے لیے اگر آپ خریدیں تو اس پر بھی زکوٰۃ فرض ہے. سال کے مکمل ہونے کے بعد آپ حساب کر لیں، اس کا 2.5% نکالیں، یعنی 40,000 پہ 1,000. جی. 80,000 پہ 2,000، 1 لاکھ پہ 2,500، اس طرح حساب کرتے جائیں. ٹھیک ٹھیک. مولانا بہت بہت شکریہ. کالر ہیں شامل کر لیتے ہیں. پروگرام اختتام کی طرف جا رہے ہیں. ہلو. جی السلام علیکم. کون بات کریں، کہاں سے بات کریں؟ میں یوپی لکھنؤ سے بات کر رہی ہوں. جی نگار خان. بتائیں، سوال بتائیں. ہمارا سوال ہے کہ میں قضا نماز پڑھتی ہوں، ہر نماز میں آپ رمضان شریف ہے تو میں کیسے پڑھوں قضا نماز؟ قضا نماز پڑھنا پڑھ لیتی ہوں، مغرب اور عشاء کی ہے تو ابابیل کی پڑھتی ہوں اور عشاء کی جو ہے تھوڑا لاؤڈلی بولیں پلیز، تھوڑا سا جی زور سے بولیں. قضا کون سی قضا مراد لے رہے ہاں بولیے. میں ہیں؟ قضا عمری لے رہے ہیں یا قضاء عمری ہے یا کیا پڑھنا کیا قضا عمری پڑھتی ہوں، 2-3 سال تو برابر پڑھ رہی ہوں، لیکن رمضان سے میں کیسے پڑھوں؟ رمضان میں کیسے پڑھ لیتی ہوں، مغرب عشاء میں رہ جاتی ہے. اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے، بتاتے ہیں آپ کو. بہت شکریہ آپ نے کال کیا لکھنؤ سے. مولانا اختصار سے ذرا ان کا جواب دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ بہت ہی تفصیلی جواب ہے لیکن صرف میں اشارہ
کر کے گزر جاؤں گا، جی وقت کم ہے۔ جی آپ دیکھیے، جب سے کوئی بھی انسان جو بھی مسلمان بالغ ہو اس وقت سے جو نمازیں ہیں اس کا حساب کر لے۔ بھئی 1 سال چھوٹے یا 6 مہینے چھوٹے، ایک اپنے پاس ڈائری بنا لے اور اس میں لکھنا شروع کریں ڈیلی۔ آپ جیسے جبھی بھی آپ کو فرصت ہے، جیسے عشاء میں آپ فری ہے تو آپ ہر دن عشاء جب پڑھنے کے بعد آپ یعنی جنوری کے پہلے دن 1 جنوری کی 5 نمازیں میں قضا پڑھ رہا ہوں، آپ ایک ساتھ پڑھ لیں، فجر پڑھیں، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، اس طرح سہولت، اور اس کو لکھ کر رکھ لیں، یہ زیادہ بہتر ہے۔ یہ ہر نماز، فرض نماز کے بعد، سنت و نوافل کے بعد ایک جو ہے قضا پڑھ لیں اسی نماز کی، یہ بھی اسی نماز کی پڑھ سکتے ہیں، لیکن فجر میں اور عصر میں آپ، کیونکہ فرض کے بعد کوئی سنت و نوافل بھی نہیں پڑھ سکتے، آپ قضا نماز بھی نہیں پڑھ سکتے، ٹھیک اس کا بھی خیال رکھیں۔ ٹھیک ہے مولانا، انشاءاللہ اس پر اور بھی تفصیلی بات کریں گے، کیونکہ ابھی پورا مہینہ بچا ہے۔ فیضان رمضان میں تفصیلی گفتگو ہوگی نماز، زکوٰۃ وغیرہ پر۔ منصف ٹی وی سے آپ جڑے رہیں۔ مولانا ایک چیز اور ہے، رمضان میں روحانیت بڑھانے کا جو سب سے مؤثر طریقہ کیا ہوگا؟ خاص کر روزہ جس طرح سے کس طرح انسان کے دل اور نفس کو پاک کرتا ہے، اور روحانیت کا کس طرح سے اس کا تعلق ہے، بتائیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ قد افلح من زکاہا، وہ شخص کامیاب ہو گیا جو اپنے نفس کو پاک کیا۔ جی تو نفس کو جو پاک کرنا ہے، گناہوں سے پاک کرنا ہے، تو اس کے لیے روزہ فرض کیا گیا ہے۔ جب انسان روزہ رکھے گا تو گناہوں سے بچے گا، پاک ہو جائے گا، اور دل کو پاک صاف کرنا ہے، منور اور روشن کرنا ہے، دل کے زنگ کو دور کرنا ہے۔ تو تراویح میں قرآن مجید کی تلاوت جب کی جاتی ہے تو اس کے ذریعے سے روحانیت اپنے معراج پر پہنچ جاتی ہے۔ جی گناہوں سے بچنا، نیک اعمال کرنا، یہی روحانیت کا سب سے بہترین اور آسان ترین راستہ ہے۔ جی جی بہت بہت شکریہ مولانا۔ میں اب درخواست کرتا ہوں جناب سمید الملتانی صاحب سے کہ نعت شریف کے چند اشعار یہاں پر سنائے ناظرین کو۔ جی ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے، نصیب والوں میں میرا بھی نام ہو جائے، جو زندگی کی مدینے میں شام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بے شکریہ مولانا مفتی جناب سمیع الدین صاحب۔ اب میں مولانا مفتی ڈاکٹر شرف الدین قادری صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ دعا کے ساتھ اس پروگرام کا اختتام کریں، کیونکہ کئی ہمارے ناظرین ہیں جو دعا کی درخواست کرتے ہیں۔ جی مولانا۔ الحمدللہ رب العالمین، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ، افضل صلواتک وعدد معلوماتک وبارک وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا انك رؤوف رحیم۔ اللهم انا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار۔ یا رب العالمین، یا ارحم الراحمین، یا اکرم الاکرمین، تو اپنے فضل و کرم سے اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلے سے مولا ہم سب کی مغفرت فرما، آمین۔ عالم اسلام کے تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما، جو مسلمان دنیا سے گزر چکے ہیں مولا سب کی مغفرت فرما۔ آمین۔ مولا عالم اسلام کے تمام مسلمانوں کو رمضان کی برکتیں، رحمتیں، نعمتیں، سعادتوں سے مالا مال فرما۔ آمین۔ مولا ہم کو دونوں جہاں میں کامیابی عطا فرما، آمین۔ ہم کو روحانیت کا اعلیٰ ترین مقام عطا فرما، آمین۔ روزہ اور قرآن مجید دونوں کا اہتمام کرنے کی ہم کو توفیق عطا فرما، آمین۔ روزے کو کما حقہ رکھنے کی ہم کو توفیق عطا فرما، آمین۔ ہر گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرما، نیک اعمال کی توفیق عطا فرما، آمین۔ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما، ہم سب کو شب قدر عطا فرما۔ آمین۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلے سے مولا جتنے مسلمان بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما، آمین۔ تمام مسلمانوں کے مسائل کو حل فرما،
पूरी उम्मत मुस्लिमा पर रहम फरमा, पूरी उम्मत मुस्लिमा पर करम फरमा, आमीन। उम्मत मुस्लिमा को जन्नत अता फरमा, जहन्नम से आज़ाद फरमा, अपना क़ुर्ब अता फरमा, अपनी रज़ा अता फरमा, और हम सबको शब क़द्र में जाकर इबादत करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। आमीन। नबी और आले नबी और अस्हाब नबी के वसीले से हमारी इन तमाम दुआओं को कबूल फरमा। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिही अजमाइन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बेहद शुक्रिया मौलाना मुफ्ती डॉक्टर शरफुद्दीन क़ादरी साहब, कामिलुल फ़िक़्ह जामिया निज़ामिया। आपके सवालों के जवाब नाज़रीन दे रहे थे, और मैं नात ख़ां मोहम्मद समीउद्दीन मुल्तानी साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। उन्होंने अपनी सहरंगेज़ आवाज़ में यहाँ पर नात शरीफ और हमद सुनाई है। नाज़रीन, मुनसिफ टीवी की ख़ास पेशकश फैज़ान रमज़ान को पेश कर रहे थे मलाबार गोल्ड एंड डायमंड्स, जो कि अपनी मुनफरद और दिलकश ज्वेलरी के लिए मशहूर हैं। और इसके अलावा इस प्रोग्राम को ताउन किया है अल खलीफा टूर्स एंड ट्रैवल्स, पूना, महाराष्ट्र, जो कि अपने हज उम्रा ज़ियारत पैकेज के लिए मशहूर है। और इनके अलावा रूह अफ़ज़ा, जो रोज़ेदारों की सेहत को ताज़गी बख्शे, इस प्रोग्राम को ताउन कर रहे थे। हम इन तमाम का शुक्रिया अदा करते हैं। नाज़रीन, आज फैज़ान रमज़ान में इतना ही। कल आपसे एक और टॉपिक के साथ, एक मौजू के साथ मुलाकात होगी। आप भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं हमारे इन स्क्रॉल हो रहे फ़ोन नंबरात के साथ। तो हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।